السلام علیکم، میرا نام عدنان ہے اور میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ یہ ایک نیو ویب سائٹ آئی ہے NTW Gold، اس کے سامنے آپ سے 50 ڈالر ملتے ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ لکھا ہوا ہے وی آر لانچنگ دی 50 ڈالر بونس فار رجسٹریشن اینڈ یو انٹرسٹ آن فیوچر کانٹریکٹ. جب آپ سائن اپ کریں گے تو آپ کو یہ ڈالر مل جائیں گے. یہ ڈالر ملنے کے بعد آپ نے جانا ہے بائی کانٹریکٹ میں. بائی کانٹریکٹ اوپن کرنے کے بعد اس جگہ پہ آپ نے لکھنا ہے 50. جو ڈالر آپ نے ملنے ہیں وہ 50 کے ملنے ہیں. جب وہ آپ 50 انویسٹمنٹ کریں گے تو ڈیلی کے آپ کو 4 ڈالر ملیں گے اور منتھلی آپ کو 120 ڈالر ملیں گے. جہاں بیلنس نمبر جگہ پہ آ کے آپ نے کرنا ہے بونس سلیکٹ کرنا ہے. بونس کو سلیکٹ کرنے کے بعد بائی کو کلک کر دینا ہے. میں نے آج تقریباً ہاف گھنٹے پہلے یہ اس ویب سائٹ پہ سائن اپ کیا اور یہ مجھے بونس ملا اور میں نے یہیں سے بائی کانٹریکٹ کر لیا ہے. میں آپ کو بھی بتاتا ہوں کہ یہ دیکھیں آپ کہیں سے پہلے مجھے یہ 50 ڈالر ملے تھے اور میں نے اس ویب سائٹ پہ انویسٹمنٹ کیے ہیں اور یہ دیکھیں ٹوٹل 50 انویسٹمنٹ میں نے کیے ہیں اور یہ جو مجھے ڈیلی کا ملنا ہے 4 ڈالر ملنا ہے. ابھی تو 8 گھنٹے ہوئے ہیں، 24 گھنٹے بعد یہ 4 ڈالر ہو جائیں گے تو پھر یہ بیلنس کدھر آ جائے گا. یہ دیکھیں اس ویب سائٹ کا بھی یہ پتہ تو نہیں ہے کہ یہ ریئل ہے یا فیک. بات پر حال میں یہ 50 ڈالر دے رہی ہے. یہ دیکھیں ادھر لاسٹ ویڈرا کی اور یہ ڈپازٹ اس کی اس پہ انویسٹمنٹ کرنے میں نف بہت دے رہی ہے. ادھر آپ کو چیک کرتا ہوں. یہ واقعی ایک بار میں یہ کنفرم تو نہیں ہے کہ یہ واقعی پے کر رہی ہے نہیں کر رہی، لیکن یہ 50 ڈالر دے رہی ہے. چلو اگر آپ اس پہ سائن اپ کر لیتے ہیں تو آپ 50 ڈالر مل جائیں گے. آپ انویسٹمنٹ کر دیں اس میں آپ کو بچت نہیں ہے، ایک بار انویسٹمنٹ کر لیں گے اور اس کے بعد پھر اگر یہ ٹھیک اگر یہ پے کرتی ہے آپ نے بائی کنٹریکٹ کر لینا اور چھوڑ دینا. اگر یہ واقعی پے کرتی ہوئی تو ایک ہفتے بعد جب 20 ڈالر ہو جائیں گے اس کا ویڈ ڈرا 20 ڈالر پہ ہوتا ہے. جب 20 ڈالر ہو جائیں گے یہاں 20 لکھنے ہیں اور یہاں اپنا پیمنٹ سسٹم میں بیٹ کوئن لینی ہے یا پیئر میں پیئر کا اکاؤنٹ یا بیٹ کوئن میں لینی ہے یہاں جا کے اپنا ویسٹ ٹکٹ لکھنا ہے اور یہ ویڈ ڈرا ہو جائیں گے. اب اس کا یہ مجھے کنفرم تو نہیں ہے جو پے کرتی ہے نہیں کرتی. بہرحال آپ اس کا سائن اپ کر لیں اور جو اس کا کنٹریکٹ کا وہ لے لیں اس پہ. چلو یہ پتہ چل جائے گا. باقی اس میں آپ یہ دیکھیں اس کے ریو کیسے جا رہے ہیں. تو 50 پہ ایک ہفتے بعد 4 ڈالر، 100 پہ ایک ہفتے بعد 100 ڈالر، اسی طرح 250 پہ. ویب سائٹ پہ آج ہی سائن اپ کیا ہے. دیکھنا ہے کہ یہ پے کرتی ہے نہیں کرتی. کب تو پتہ چل جائے گا کہ یہ واقعی پے کرتی ہے یا نہیں کرتی. ابھی تک ڈپازٹ دیکھتا بائی کانٹریکٹ جو میں نے کانٹریکٹ خریدے ہوا ہے ہماری ٹیم جو میں جو ریفر ملے ہیں. میں نے اب تک مجھے ایک ریفر ملا ہے. جب آپ کا ریفرل بھی انویسٹمنٹ کرے گا تو اس کا آپ کو کچھ کچھ ملنا ہے. یہ ویب سائٹ تھی جس کا ویو ریویو میں آپ کو اور یہ دیکھیں 3 فیصد ملی ہیں. فسٹ لیول پہ 2 فیصد، تیسرے لیول پہ 1 فیصد، چوتھے لیول پہ 1 فیصد، پانچ لیول پہ 1 فیصد. یہ کسی ایک نے میرے لنک پہ سائن اپ کیا ہے. بس اپنے ابھی تک کو میرے کا پتہ نہیں ہے کہ 50 ڈالر کتنے ہزار کرتا ہے. چلو ٹھیک ہے جی. آپ کو کیا آگے مرضی ہے. آپ میرا خیال ہے تو ہے آپ ایک بار اس کو سائن اپ کر لیں اور اکاؤنٹ بنا لیں اور جس طرح میں نے سمجھایا ہے وہ 50 ڈالر اس کو انویسٹمنٹ کر دیں
ہو سکتا ہے یہ ساتھی پے کرتی ہے تو ایک مہینے بعد پھر ایک ہفتے بعد تو وہ آپ کی دوسرے وجہ میں آپ چیک کر لینا کہ یہ پے کرتی ہے کہ نہیں کرتی. پلیز لکھانے کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور کوئی بات پوچھنی ہے تو کمنٹ میں بتا دیجیے گا, میں آپ کی مدد کر دوں گا. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ, اللہ حافظ.